अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान और आज हम देखेंगे कि खावर मानिका के इंटरव्यू से इमरान खान को सियासी तौर पे कितना नुकसान होगा। नाज़रीन, कल रात को वो इंटरव्यू सामने आ गया जिसके बारे में काफ़ी दिनों से सहाफ़ती हलकों में बात हो रही थी। ये इंटरव्यू साबिक़ खातून अव्वल बुशरा बीबी के साबिक़ शौहर खावर मानिका का था, जिसमें उन्होंने इमरान खान को अपनी इज़्दिवाजी ज़िंदगी बर्बाद करने का जिम्मेदार ठहराया। खावर मानिका ने ये इंटरव्यू ज़मीनों पर कब्जे के मुकदमे में ज़मानत पर रिहाई के एक हफ्ते बाद दिया है। तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लीडर इससे पहले भी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर चुके हैं और मुख्तलिफ एंकर्स को इंटरव्यूज भी दे चुके हैं। बाज़ लोग इस इंटरव्यू को भी उसी तनाजुर में देख रहे हैं कि ये दबाव के तहत दिया गया इंटरव्यू है। इंटरव्यू में खावर मानिका ने बहुत सी ऐसी बातें की जिन पर सवालिया निशान उठते हैं। उनका कहना था कि इमरान खान उनकी मर्जी के बगैर उनके घर आते थे। बुशरा बीबी की इमरान खान से मुलाकातों पर वो नाराज थे। इस इंटरव्यू में खावर मानिका ने मुसलसल 15-20 मिनट तक बुशरा बीबी के किरदार पर बात की। उन्होंने अपनी गुफ्तगू में मुसलसल बुशरा बीबी के किरदार को निशाना बनाया। माजी में यही खावर मानिका बुशरा बीबी के किरदार का दिफा करते थे। मेरी साबिका एहलिया बुशरा बीबी, मैं सिर्फ बड़े क्लियरली और अल्लाह ताला को हाजिर नाज़िर जान के कहता हूँ कि दुनिया की इससे पाक बीबी मैंने नहीं देखी। दुनिया की पाक तरीन बीबी है। फिर इमरान खान का जो हमारे इस स्पिरिचुअल घर का एक बुशरत खाना समझता है, उनको उनके बारे में ऐसी बातें सुन के मुझे निहायत दुख हो रहा है, क्योंकि उस जैसा भला आदमी मैंने नहीं देखा। इंटरव्यू में खावर मानिका ने बुशरा बीबी की इमरान खान के साथ पहली मुलाकात के हवाले से बताया कि इस्लामाबाद में धरनों के दौरान बुशरा बीबी की बहन मरियम वट्टू ने उनकी मुलाकात इमरान खान से कराई। खावर मानिका ने इल्जाम लगाया कि उनकी शादी 28 साल चली, जो बहुत खुशगवार थी, लेकिन इमरान खान ने पीरी मुरीदी की आड़ में हंसता बसता घर बर्बाद कर दिया। खावर मानिका ने यह भी कहा कि उनकी वालिदा कहती थी कि इमरान खान अच्छा आदमी नहीं है, इसे घर में ना आने दिया करो। खावर मानिका ने कल के इंटरव्यू में तलाक और बुशरा बीबी की इमरान खान के साथ शादी के हवाले से क्या कुछ कहा, सुनिएगा। नाज़रीन, खावर मानिका का इल्जाम अपनी जगह, लेकिन सितंबर 2018 को बुशरा बीबी ने सीनियर सहाफ़ी नदीम मलिक को इंटरव्यू में अपनी तलाक, इद्दत और दूसरी शादी के बारे में जो कुछ कहा था, अब वो सुनिएगा। मैं लोगों को बता दूं कि जब मैं अपने घर से निकली थी तो मेरे घर में ही मैं इद्दत पूरी करके निकली थी। मेरे जो पिछले हस्बैंड थे वो एक दीन के ऊपर बड़ा चलते हैं। उन्होंने कहा हम पहले ये इद्दत घर में करेंगे, जैसे एक कुरानी तरीका था। उसके बाद जब मैं घर से निकली, मैं चाहती तो मैं अगले दिन भी शादी कर सकती थी। मैंने तो उसके 5-6 बल्कि शायद 7 महीने बाद की। रवां साल 18 जनवरी को इमरान खान के निकाह खां मुफ्ती सईद ये बयान दे चुके हैं कि उन्हें मुख्तलिफ ज़राए से मालूम हुआ कि बुशरा बीबी ने साबका शौहर से तलाक के बाद इद्दत पूरी नहीं की, जिसके बाद उन्होंने 1 माह बाद इमरान खान और बुशरा बीबी को दोबारा बुलाया और बुशरा बीबी की शरई तौर पर इद्दत पूरी होने के बाद दोबारा निकाह पढ़ाया। दौरान इद्दत निकाह केस अदालत में जेर समाअत है। नाज़रीन, इस इंटरव्यू में खावर मानिका ने बुशरा बीबी की इमरान खान से शादी के बाद उनकी औलाद को जिन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, उस हवाले से भी बातचीत की। एक तरफ खावर मानिका ये दावा कर रहे हैं, लेकिन बनीगाला के केयर टेकर इनामुल्लाह शाह ने सलीम साफ़ी साहब को इंटरव्यू में कहा था कि बाकी बच्चे बुशरा बीबी से नहीं मिलते थे, लेकिन छोटी बेटी माँ से मिलने बनीगाला आया करती थी। नाज़रीन, एहसन जमील गुज्जर और उनकी अहलिया फरा गोगी के बारे में मीडिया पर कई बरसों से बातें हो रही हैं। बुज़दार हुकूमत में सूबा पंजाब में तकरीरियों और तबादलों में इन दोनों की मुबैना करप्शन पर बात की जाती रही। एहसन जमील गुज्जर और फरा गोगी का बुशरा बीबी से क्या ताल्लुक था, इस हवाले से खावर मानिका ने इंटरव्यू में ये बताया। लेकिन यही खावर मानिका अक्टूबर 2018 में एक इंटरव्यू में एहसन जमील गुज्जर के साथ अपने ताल्लुकात की नौइयत कुछ और ही बयान कर रहे हैं। एहसन जमील जी हमारे फैमिली फ्रेंड हैं 96-97 से। उन्होंने प्रोसेस में इनिशिएट किया कि मैं जाके करता हूँ। मुझे अगर उन्होंने किया कि अगर गार्डियन या एक फैमिली फ्रेंड बन के ऑन हिज ओन किया, तो मैं तो कह रहा हूँ कि मैं तो उनका शुक्रगुजार हूँ अगर उन्होंने किया तो, कि मेरे बच्चों का उन्होंने ऑन देयर ओन टेकअप किया। नाज़रीन, खावर मानिका ने अपने इंटरव्यू में इमरान खान को मुसलसल न्याजी और बुशरा बीबी को पिंकी कहकर बुलाया। उनका ये तर्ज़े तखातुब भी कई सवालात को जन्म देता है। खावर मानिका कई साल खामोश रहे और अब वो क्यों मैदान में आए हैं, इस हवाले से हम 8 सवाल पूछते हैं। सवाल नंबर 1, इमरान खान और बुशरा बीबी का निकाह 2018 में हुआ। उस वक्त से लेकर अब तक खावर मानिका ने एक मुहज़्ज़ब इंसान होने का सबूत देते हुए बुशरा बीबी के किरदार के बारे में कोई मनफी बात नहीं की। अब 6 साल के बाद खावर मानिका को बुशरा बीबी के किरदार के बारे में मनफी गुफ्तगू की ज़रूरत क्यों पड़ गई। सवाल नंबर 2, खावर मानिका के इंटरव्यू के बाद इमरान खान और बुशरा बीबी के निकाह का मामला बहुत संजीदा नौयत इख्तियार कर गया है। इमरान खान के खिलाफ दौरान इद्दत निकाह का केस पहले ही जेर समाअत है। क्या इस केस में इमरान खान की नाअहली हो सकती है। सवाल नंबर 3,
بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انٹرویو خاور مانیکا نے کسی دباؤ کے تحت دیا تاکہ وہ دوبارہ گرفتاری سے بچ سکیں۔ اس الزام میں کتنی صداقت ہے؟ سوال نمبر 4، اس انٹرویو کے بعد سوشل میڈیا پر پاکستانی صحافیوں کی صحافتی اقدار پر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں اور شاہزیب خانزادہ پر تنقید کی جا رہی ہے۔ کیا یہ انٹرویو ہماری اخلاقی روایات اور صحافتی اقدار کے منافی تھا؟ سوال نمبر 5، خاور مانیکا کے انٹرویو کے بعد عمران خان کے وکیل شیر افضل مروت نے بتایا کہ عمران خان نے خاور مانیکا کے بیان کو جھوٹ قرار دیا ہے۔ کیا اب اس معاملے کا فیصلہ عدالت میں ہی ہوگا؟ سوال نمبر 6، خاور مانیکا کے انکشافات سے پہلے بھی عمران خان کے قریبی لوگ پریس کانفرنسز کر چکے ہیں اور انٹرویوز دے چکے ہیں۔ اون چودھری بھی عمران خان کی ذاتی زندگی کے بارے میں بات چیت کر چکے ہیں۔ اگر عائشہ احد کے انٹرویوز کے مسلم لیگ نون اور تنویر زمانی کے انٹرویوز سے پیپلز پارٹی کو کوئی نقصان نہیں ہو سکا تو خاور مانیکا کے انٹرویو سے عمران خان کو کتنا نقصان ہو سکتا ہے؟ سوال نمبر 7، 21 اکتوبر کو واپسی کے بعد نواز شریف نے کہا تھا کہ ان کے دل میں بدلے اور انتقام کی کوئی تمنا نہیں، لیکن رات کو خاور مانیکا کا انٹرویو سامنے آیا اور آج مسلم لیگ نون کے 4 سینئر رہنماؤں رانا ثناء اللہ، عابد شیر علی، طلال چودھری اور عظمہ بخاری صاحبہ نے اسی موضوع پر پریس کانفرنس کر دی۔ خود نواز شریف نے بھی میڈیا کے سامنے تبصرہ کر دیا کہ اب عمران خان کو ریاست مدینہ کا نام نہیں لینا چاہیے۔ کیا مسلم لیگ نون سیاسی اختلافات میں نجی زندگیوں کو نشانہ بنانے کے حق میں ہے؟ سوال نمبر 8، ناظرین 24 نومبر کو اسلام آباد میں عمران خان کے بارے میں ایک کتاب سامنے آنے والی ہے۔ کیا اس کتاب کی لانچنگ خاور مانیکا کے انٹرویوز کے سلسلے کی ہی ایک کڑی ہے یا یہ کوئی نیا سلسلہ ہے؟ ان تمام سوالوں کے جوابات ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اپنے پینلسٹ کا انٹروڈکشن کراتا ہوں۔ مسلم لیگ نون کی سینئر رہنما عظمہ بخاری صاحبہ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے وکیل بیرسٹر گوہر علی خان صاحب بھی آج ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں ہیڈ آف انویسٹیگیشن ہم نیوز اور سینئر صحافی زاہد گشکوری صاحب۔ زاہد گشکوری صاحب کے حوالے سے ناظرین میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس معاملے کے اوپر خاور مانیکا، بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کے ساتھ بشرا بی بی کا نکاح، اس سلسلے میں سب سے پہلے رپورٹنگ کرنے کا جو اعزاز ہے وہ زاہد گشکوری صاحب کو ہے۔ جب 2017-2018 میں یہ معاملہ چل رہا تھا تو میرے خیال میں سب سے بہتر انسائٹس پاکستان میں اگر کوئی صحافی دے سکتے ہیں تو وہ زاہد گشکوری صاحب ہیں۔ زاہد صاحب، یہ خاور مانیکا صاحب کا انٹرویو کل رات کو جو نشر ہوا ہے، بڑی تفصیل سے آپ نے یہ بھی انٹرویو دیکھا ہوگا، کیا کیا باتیں اس میں سچ ہیں؟ پورا انٹرویو سچ ہے یا اس میں کوئی تضادات بھی موجود ہیں؟ یہ پورا انٹرویو مجھے تضادات سے بھرا نظر آتا ہے، کیونکہ میں 2018 سے لے کر 2023 جب ہم آج بات کر رہے ہیں، یہ تمام تر اپنی کمیونیکیشن ڈاکومنٹ کرتا رہا ہوں خاور مانیکا صاحب کے ساتھ ڈے 1 سے، اور ایز اے رپورٹر مجھے معلوم نہیں کہ میں کتنی انفارمیشن عوام کی ڈومین میں اپنے تمام جو آبلیگیشنز ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے شیئر کر پاؤں گا، لیکن میری حد الامکان کوشش ہوگی کہ کتنی کنٹروورسیز اس انٹرویو میں اور اس پورے کردار میں، جو کہ 2013 سے یہ سٹوری شروع ہوتی ہے، 10 سال میں آپ کو ایک سم اپ کر دوں ان شواہد کے ساتھ جو میرے پاس ڈاکومنٹ ہیں، تاکہ کوئی کسی کی پرسنل لائف بھی ڈسٹرب نہ ہو، لیکن میں میکسیمم آپ کو انفارمیشن دینے کی کوشش کروں گا۔ جب پہلی بار ایک چیز میں نے ڈاکومنٹ کی تو خاور مانیکا صاحب نے مجھے خود کال کر کے جنوری 6 2018 کو بتایا کہ میری جو زندگی تھی وہ بڑی شاندار چل رہی تھی، اور اچانک سے یہ میں پریشان رہا پچھلے 2-3 مہینوں سے، اور مجھے یہ فیصلہ کرنا پڑا کہ میں اپنی بیوی کو طلاق دے دوں۔ انہوں نے خلا نہیں لیا، میں نے طلاق دے دی ہے، آپ یہ خبر میڈیا پہ دے دیں۔ اور میری پریشانی بہت ہے، میں آپ سے تفصیلات بعد میں شیئر کروں گا۔ جب میں نے یہ خبر بریک کر دی کہ انہوں نے طلاق دے دی ہے، تو اس کے بعد شام کو وہ اپنے بیٹے کے ساتھ اور ویڈیو بھی دی، اور وہ اپنے بیان سے پیچھے ہٹ گئے۔ اس دن کے پروگرام پڑے ہوئے ہیں ٹیلی ویژنز پہ، آپ میرے اٹھا کے دیکھ لیجئے۔ اس کے بعد میں ایز اے رپورٹر زیادہ کیئرفل ہو گیا کہ مجھے عوام میں وہ انفارمیشن نہیں دینی چاہیے جو یہ مجھے بتا رہے ہیں، کیونکہ مجھے میرا ٹرسٹ جو تھا اس پر وہ لوز ہوا بہت زیادہ۔ اس کے بعد سے میں اپنی ان سے انفارمیشن لیتا رہا آہستہ آہستہ، اور 6 سال ہو گئے ہیں۔ میں سوچ رہا تھا کہ یہ انفارمیشن
किस स्टेज पर आया कि मुझे आवाम को या मेरी जो एडिटर्स हैं जहाँ पर कि ये इंफॉर्मेशन देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए। जब ये कल इंटरव्यू आया, मुझे 7 दिन पहले जो कि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स हैं जहाँ पर ये कैद थे और एंटी करप्शन के एक इल्ज़ाम के केस में जेल में थे, वहाँ पर एक अफसर से इन्होंने रिकॉर्डिंग एक बातचीत शेयर की है कि मैं बहुत ज़्यादा तंग हूँ और मेरी बीवी भी मुझसे छीन ली गई थी इस सिस्टम के लिए और अब मैं यहाँ पर जेल में ज़लीलो ख्वार हो रहा हूँ। ये मेरे पास डॉक्यूमेंटेड चीज़ है जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ। अच्छा, तो उसके बाद मुझे एहसास हुआ कि ये इंटरव्यू ज़ाहिर है अब ये बाहर आ रहे हैं क्योंकि एंटी करप्शन ने जानबूझ के इनकी सेहत की बुनियाद पर इनकी ज़मानत के ख़िलाफ़ कोई वो नहीं किया, कोई ऐसा बयान नहीं दिया कि इतराज़ नहीं उठाया, जिसकी वजह से इनको ज़मानत मिल गई इल्ज़ामात के सारे जो इन पर इल्ज़ामात थे। अब मैं समझता हूँ कि एज ए रिपोर्टर ये फैक्ट सामने आनी चाहिए। इट डज़न्ट मैटर कि वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के हक़ में जाते हैं या फिर मानिका फैमिली के हक़ में जाते हैं या फिर खातून खाना के बारे में कोई बात है जो कि पब्लिक में दी जा सकती है। आप एक चीज़ देखिए कि ये जुलाई 2017 से फैमिली में जो मेरे सोर्सेज हैं परेशानी इंतहा को पहुंच गई थी, जिसकी वजह से उस वक्त की खातून बुशरा बीबी अपने घर चली गई थी, अपने भाई के घर। उसके बाद ये परेशानी पीक पे पहुंचती है। अक्टूबर में पता चलता है कि ये बात बहुत आगे चली गई है और नवंबर में, जो कि ये डॉक्यूमेंटेड चीज़ है जो कि बताया है उन्होंने, मेरे पास लिखा हुआ है और इसका एविडेंस है कि उस वक्त बताया था 6 मार्च 2018 को कि 14 तारीख को नवंबर को 2017 को उन्होंने तलाक दे दी थी। उसके बाद से जो चीज़ें हैं मैं उसमें नहीं जाना चाहता, इद्दत का मसला है, वो लोग खुद डिसाइड करें। मैं तो सिर्फ इस फोकस कर रहा हूं कि मेरे पास एक करके चंद चीजें पूछ लूं। एक बात तो आप कंफर्म कर रहे हैं कि जो खावर मानिका साहब ने कल रात को इंटरव्यू में कहा है, उन्होंने कहा कि मुझे फरा गोगी के जरिए पैगाम आया कि जनाब इनको तलाक दे दें, और मैं खुद हैरान हो गया कि ये तलाक क्यों लेना चाहती हैं। लेकिन आप ये फरमा रहे हैं कि तलाक जो है वो इन्होंने अपनी मर्जी से दी थी, उन्होंने खुला नहीं लिया था, बुशरा बीबी ने खुला नहीं लिया था। ये जरा इसको करेक्ट कर दीजिए, इस इंफॉर्मेशन को। बिल्कुल बिल्कुल आप सही करें, इसका मेरे पास डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है और मैं इस पे आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूं क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले ये बातें कर रहे हैं 6 जनवरी, 7 जनवरी, 8 जनवरी, उसके बाद से मैं क्योंकि एक्स्ट्रा माइल एज ए रिपोर्टर केयरफुल हो गया तो मैं हर चीज़ को डॉक्यूमेंट कर रहा था क्योंकि ये बड़ा हाई प्रोफाइल केस था, किसी की ज़ाती ज़िंदगी इन्वॉल्व थी इसमें। हाई प्रोफाइल उस वक्त के पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बनने वाले थे, एक केस बड़ा, एक वेव थी, पॉपुलर वोट था। उसमें अचानक से 8 मार्च को मुझे इन्होंने कॉल किया और मुझे बताते हैं कि जी आपको मालूम है ये सारे अल्लाह ताला के ही फैसले होते हैं, अल्लाह ताला की ज़ात जहाँ पर खुश होती हो, मैं हमेशा या मेरा ख़ानदान उसको खुश करने के लिए ही मौजूद है, यही हमारी ज़िंदगी का मकसद है। और इमरान खान का उन्होंने बताया कि जी बहुत एक बड़ी काज के लिए, इस कौम के लिए वो लड़ रहे हैं और अगर ऊपर से बंदा बहुत अच्छा बैठा हो हुकूमत करने वाला, उसके लिए आप कुछ भी कुर्बान कर सकते हैं। उनका ये इशारा था कि ये उन्होंने इस काज के लिए कुर्बानी दी है। तो यानी जाहिद साहब आपकी बात से मैं ये समझा हूं 2018 को जी, मैं ये समझा हूं कि 8 मार्च को जब आपसे गुफ्तगू कर रहे हैं तो बेसिकली वो ये इंप्रेशन दे रहे हैं कि अगर मेरी ये तलाक हुई भी है तो ये ग्रेटर कॉज के लिए हुई है, ये पाकिस्तान की बेहतरी के लिए हुई है और मैंने इसीलिए जो है वो अपनी बेगम से जो है अपनी राहें जुदा कर ली हैं। यही है, ऐसे ही है जी, कुर्बानी दी है बड़ी कॉज के लिए। अच्छा। एक फलाही रियासत के लिए। और उसमें मैं अगर कोट इन कोट आपको बता पाऊँ तो उसने कहा कि जी ये भी आपको पता है कि अल्लाह ताला की मर्जी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिलता है। हाँ। और अगर ऊपर से एक बड़ा शानदार नेक आदमी बैठा हो जिसके लिए आप कुछ भी कुर्बान कर सकते हैं,
हमारा यही तलाक का मसला, बीवी की घर छोड़ जाना, यही इसी पर डिस्कशन हो रही थी। ये इसलिए तजादात से भरा हुआ, और यानी कि आप एक लम्हे में एक चीज़, अब मुझे नहीं पता कि पहले हालात बहुत अच्छे थे, उन पर कोई प्रेशर नहीं था। उन्होंने तो मुझे ये भी बताया था कि इतनी फैमिली डिस्टर्ब थी, उनकी बेटी जो है वो 9 महीने के बच्चे के साथ तलाक लेके मेरे घर आ चुकी थी। उसके बाद मेरी बेगम की तलाक हो गई। उसके बाद मेरी माँ इतनी परेशान थी और वो 24 दिन हॉस्पिटल में ICU में रही है। मैं डॉक्यूमेंट्री आपसे चीज़ें शेयर करना चाह रहा हूँ। 25 जनवरी 2018 को, जो कि अगर डॉक्यूमेंट आप देखिए जिसमें वो जो इमाम साहब ने, हाफिज साहब ने बताया है कि 1 जनवरी 2018 को निकाह हुआ था। वो इतनी फैमिली परेशान थी, मेरी वालदा की डेथ हो गई। अच्छा, इसी वजह से। अच्छा, उसके बाद काफ़ी चीज़ें ये चलती रही। ठीक है, मैं जाहिद साहब मैं 1 मिनट आता हूँ आपके पास। मैं अज़मा बुखारी साहब, मैं आपसे कमेंट लेना चाहूँगा क्योंकि आज आपने इस पे मीडिया टॉक भी की इस सारे मामले के ऊपर। आपको दो चार सवालात हैं। जाहिर बात है, एक सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि इमरान खान साहब की ज़ाती ज़िंदगी को भी अब इस तरह डिस्कस किया जा रहा है, और खावर मानिका साहब ने जो पॉइंट ऑफ व्यूज़ दिए हैं, जाहिद साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, बहुत से तजादात हैं उनकी गुफ्तगू में। एक शख्स ने पिछले 6 साल से कोई गुफ्तगू नहीं की इस बारे में, अपने आप को बिल्कुल चुप करके रखे हैं, और उसके बाद वो चंद दिनों के लिए जेल जाते हैं, बाहर आते हैं, और सारी चीज़ें जो है वो मीडिया के ऊपर आके बोलना शुरू हो जाते हैं। आपके ख्याल में ये नून लीग की जानिब से इसके ऊपर रद्द-ए-अमल देने से पहले ये सोचना नहीं चाहिए था कि हम एक ऐसी लाइन को अबूर कर रहे हैं जो कल को हमारे लिए भी प्रॉब्लमैटिक हो सकती है? बहुत शुक्रिया मंसूर, मैंने बड़ी ध्यान से कशकोरी साहब की सारी बातें सुनी। एक तो मैं आपको इतना बता दूं कि मैं बुशरा बीबी साहिबा को बहुत पहले से जानती हूँ। इमरान खान साहब की जो शादी है उससे भी बहुत पहले से, और मैंने बहुत सारे ट्रांजिशन अपनी आंखों के सामने देखे हुए हैं। उनका जो है वो हिजाब में जाना, उनका बुर्का ओढ़ना, सब वो ये ट्रांजिशन मेरे सामने हुए हैं। बहुत सारी चीजें मैं भी एक खातून होते हुए मैं उसको नहीं कहूंगी। बहुत सारी चीजों की प्रिव्यू मैं नहीं कहूंगी। लेकिन एक जो आपने पार्टी के हवाले से बात की, मेरी गुजारिश ये है कि आज अगर आपने मेरी प्रेसर उठा के देखी हो तो मैंने प्रेसर के अंदर जो एक सहाफती, जिसको आपने अपना क्वेश्चन भी आपका एक था, जो इखलाकी और सहाफती इकदार को क्वेश्चन किया जा रहा है, मैंने उसको रिस्पॉन्ड किया है। और मैंने ये कहा है कि वो सहाफती और आज वो बातें कर रहे हैं जो तनवीर ज़मानी के इंटरव्यू कर चुके हैं। लेकिन तनवीर ज़मानी के और इन दोनों के इन मामला में डिफरेंस ये है कि तनवीर ज़मानी की शादी नहीं हुई थी, इन दोनों की शादी हो चुकी है। बहुत सारे एडमिटेड फैक्ट्स मौजूद हैं जिसका इनका इद्दत में निकाह होना, इनका उनके घर पे जाना, उनके घर के ऊपर जाकर वहां से पीर मुरीद वाले रिश्ते से शुरू होकर बात यहाँ तक पहुंचना। मैं एक वैसे भी खातून हूँ, मैं बहुत सारी बातें मैं तो नहीं कर सकती, मेरे बस की बात नहीं है। लेकिन मैंने उस क्रिटिसिज्म मेरा जो है वो उस डबल स्टैंडर्ड्स पे था जिनको आज प्राइवेसी भी याद आ रही है, जिनको आज जो है वो सवाल पूछने पे सहाफती इक़दार याद आ रही है। लेकिन वही सहाफी ख़वातीन और हज़रात वो बैठकर जब आयशा आहद को लाया गया था, झाड़ पूछ करके जब उनको तैयार श्यार करके लाया गया था, एक तरफ यास्मीन राशिद, मैं इस पे चुके मैं अज़मा साहब अगर आप मुझे इजाजत दें, देखिए मुझे बाकी सहाफियों, बाकी एंकर पर्सन्स का तो मुझे कुछ नहीं पता। मैंने कम से कम ना तनवीर ज़मानी का कोई इंटरव्यू किया है और ना मैंने आयशा आहद का कोई इंटरव्यू किया है। मैंने दोनों ही इंटरव्यूज आज तक नहीं किए, ना मैंने खावर मानिका का इंटरव्यू किया और ना मैंने कभी बुशरा बीबी का इंटरव्यू किया है। मेरे लिए अब मैं तो मेरे ख्याल में एलिजिबल हो गया कि मैं ये सवाल उठा सकता हूँ कि जनाब आखिर ये पर्सनल लाइन क्यों क्रॉस हो रही है। मैं तो कम से कम ये एक्चुअली एलिजिबल हूँ ना। नो, कतन नहीं, हम कतन पर्सनल लाइफ जो है वो लाइन क्रॉस नहीं कर रहे। बात ये है कि इमरान खान साहब को बहुत शौक था ना हर एक की पर्सनल लाइन क्रॉस करने का। क्या इमरान खान ने मरियम नवाज साहिबा के बारे में गंदे और घटिया जुमले पूरे भरे मजमे में जलसे में नहीं कहे हुए? ठीक। क्या जो है वो मरियम नवाज के बारे में खुद ये पिंकी पीरनी साहिबा जो है वो अरसलान बेटे के साथ मिलकर गंदे ट्रेंड्स नहीं चलवाती रही? क्या जो है वो मैं खुद बजाते खुद मैं विक्टिम हूँ, मेरे साथ एक मेरा फैमिली का इशू हो चुका है, उसके ऊपर हमेशा मेरे बारे में जो गंदी, मेरी इतनी तलाकें हो गई हैं, मेरा इतना फलाना हो गया है, ये तो रूटीन मैटर है इन लोगों के लिए। ठीक। लेकिन ये शख्स जिसकी जिन दोनों की बात हो रही है,
ان کی بہت ساری چیزیں ایڈمیٹڈ فیکٹس ہیں. یہ کہتے ہوئے میں یہ ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ مجھے جو اختلاف اور اعتراض یہ ہے کہ عمران خان نے یہ ٹون اور یہ چیزیں سب خود سیٹ کی تھی, آج اس کے اوپر پلٹ کے آ رہی ہیں. آج اس کے اوپر پلٹ کے آ رہی ہیں تو اس کو احساس ہو رہا ہے کہ پرائیویسی, کیا کسی اور کے گھر کی پرائیویسی نہیں ہوتی؟ کیا خاور مانیکا کے گھر کی پرائیویسی نہیں تھی؟ خاور مانیکا میں بہت سارے پرابلم ہیں. خاور مانیکا کی جو ہے وہ, میں اس کی بڑی کرٹک رہی ہوں, آج بھی ہوں. انہوں نے جتنا فل فلیج انجوائے کیا ہے اس ٹینیور کو, وہ جو میں ابھی اس ایریا میں آنے لگا ہوں. میں زاہد صاحب سے پہلے اس کی ڈیٹیلز لے کے پھر میں اس ایریا کے اوپر بھی ڈسکس کروں گا. بیرسٹر گوہر صاحب, سر یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے, وی کین ٹاک آورز اباؤٹ دا مورالٹی, دا ایتھکس, ہم یہ کر سکتے ہیں, بڑی دیر اس پہ بات کر سکتے ہیں, بٹ دا فیکٹ آف دا میٹر از کہ یہ معاملہ ایک کورٹ میں چل رہا ہے آپ لوگوں کا دوران عدت نکاح کا, اور خاور مانیکا ایک بہت سینٹرل وٹنس ہیں اس سارے معاملے کی, اور کل جو کچھ وہ یہ کہہ چکے ہیں, دس ایکچولی کین رنگ الارم بیلز فرام عمران خان صاحب. آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں اس معاملے کو؟ دیکھیں منصور علی خان صاحب تھینک یو, لیکن ایک بات پہ میں اسٹرانگ ایکسیپشن لیتا ہوں. میں کہتا ہوں شاید جو اقدار ہے, ہمارے اخلاقی اقدار وہ اس حد تک گر چکے ہیں کہ دیکھیں نا, کل جو پورا 1 گھنٹے کا انٹرویو کیا گیا, اور ابھی آپ نے جس طرح انٹرو چلوایا اور جس طریقے سے آپ نے اس کے سارا پروسیس کنٹینیو کروایا, دیکھیں ایک دیر از اے لائن وی مسٹ ناٹ کراس, ایک پرسنل لائف, لیکن پھر بھی جو کچھ چیزیں ہیں اس چیز کو دیکھ لیں. اگر کیس کے تناظر میں دیکھتے ہیں تو اس کو دیکھ لیجیے گا, یہ 2017 کا ہے اور 2017 سے آج 6 سال پورے ہو گئے. یہ کہاں پر موجود تھے؟ یہ تو اس ٹرین کی کڑی ہے جو لوگوں کو گھروں سے اٹھایا جاتا ہے, ان کو بند کیا جاتا ہے, اور پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کس قسم کے لوگ ہیں, کتنا وہ برداشت کر سکتے ہیں. کوئی اپنے خلاف بولتا ہے, کوئی اپنے فیملی کے خلاف بولتا ہے, کوئی اپنے بچوں اور اپنے گھر کے پردے چاک کر کے بولتا ہے. اگر یہ بندہ آج بولتا ہے, میں اپریشیٹ کرتا ہوں زاہد صاحب نے جس طرح کہا کہ اس کا انٹرویو سارے تضادات سے بری پڑی ہے, لیکن اخلاقیات کے نظر میں اس کی طرف تو ایون توجہ دینا بھی میں سمجھتا ہوں ایک گناہ سمجھتا ہوں, خاص کر ایک تو پبلک ٹی وی پہ چینل پہ اور آپ کے شو پہ, اور آپ کو اچھا مانا جاتا ہے کہ آپ ہوم ورک پڑھا کرتے ہو. ایسے ہمارے بچے فیملی اور گھروں میں ہم دیکھتے ہیں. میں کہتا ہوں کس طریقے سے ایسے شوز اور ویوز لوگ دیکھیں گے جس میں آپ لوگوں کو یہ کہتے کہ نکاح کب ہوا تھا, گھر کون آیا تھا, کون کیا تھا. اگر ایسی بات ہے تو منصور صاحب with all due respect let's go to the everybody's political life, the personal life. گور صاحب I think judges ہے, میری بات تو سنیے نا. The thing is, گور صاحب, the thing is, میرا بھی تو پوائنٹ آف ویو سنیے نا. The thing is, I think میرے سوالات میں اور میرے کامنٹس کے اندر میں تو خود ایکچولی اس چیز کو ریز کر رہا ہوں. میرا پوائنٹ سن لیجیے نا, آپ میرا پوائنٹ تو سن لیجیے, میں یہ عرض کر رہا ہوں, میں تو خود یہ سوال اٹھا رہا ہوں کہ 6 سال تک ایک آدمی چپ رہا, اب کیوں بول رہا ہے, یہ تو میں اعتراض اٹھا رہا ہوں. اور زاہد گشکوری صاحب جو ہیں وہ تو خود ایکچولی اس انٹرویو کے اندر جو تضادات ہیں ان کو لینے کا مقصد ہی یہ تھا کہ وہ بتا سکیں کہ ایکچولی اس کے اندر فالٹ کیا ہے. اب اگر مجھے ایک چیز کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہے, بتانا ہے کہ اس کے اندر فالٹ کیا ہے, تو مجھے انفارچونیٹلی نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے وہ چیز ایک دفعہ سنا کے اس کے بعد بتانا پڑے گا کہ اس کے اندر پرابلم کیا ہے. تو اس میں یہ ریکویسٹ میں صرف یہ ریکویسٹ ضرور کروں گا کہ یہ صاحب ضرور کوسچنز کرے, but you really don't have to go that much deep into this fact. اچھا ٹھیک ہے, ہوا کیا ہے. ایک بندے کو صرف پلان کر کے اس لیے لایا جا رہا ہے کہ عدت کا ایک کیس چلا جا رہا ہے اور اس سے ایک ڈیٹ لی جا رہی ہے اور وہ اسپیسیفکلی وہ ڈیٹ بتا رہا ہے کہ یہ میرے ڈیٹ ہے. وہ آئیں گے, اگر گواہ کے لیے آئیں گے, اقراص ہوگا, جو کچھ ہوگا وہ دیکھا جائے گا. کسی سے ہم نہیں گھبرانے والے. 180 کیسز بنائیں, آپ ان کا تاریخ اٹھا کر کے دیکھ لیں, ایک FIR. منصور صاحب آپ کو ہوم ورک کرتے ہیں, زاہد صاحب آپ کے ساتھ بیٹھے ہیں, یہ بہت ذرا اچھا انویسٹیگیٹو وہ جرنلزم پہ یقین بلیو رکھتے ہیں, آپ ان کیسز کو اٹھائیں. ایسے پرچے ہوئے اور ایسے جرم کے پرچے ہوئے جو کبھی پہلے اس جرم پہ کسی کو چارج نہیں کیا گیا ہے. 180 کیسز ایسے تو نہیں بتائے گئے تھے. توشہ خانہ اٹھا لے, سائفر اٹھا لے, آپ القادر اٹھا لے, جو کیس نہیں بھی بنتا تھا لے کے آنا تھا تاکہ اس کو ڈسکوالیفائی کرے, اس کو جیل میں رکھے, اس کو ہرٹ کرے, اس کو پولیٹیکل سپیئر سے نکالے. گور صاحب the problem is کہ we can keep on cursing, ہم بار بار جو ہے وہ اس کی مذمت کر سکتے ہیں, کہہ سکتے ہیں بہت غلط ہے, لیکن انفارچونیٹلی میرے بس میں نہیں ہے, آپ کے بس میں نہیں ہے. ایک کورٹ آف لا نے جو ہے اس کیس کی سماعت کو ایکسیپٹ کیا ہے کہ یہ کیس چلے گا, ٹھیک ہے, اور یہ کیس چل رہا ہے,
اور یہ کیس عمران خان سے پرابلمٹک ہو سکتا ہے. کیس چلنے سے کوئی بندہ کنوکٹ تو نہیں ہوتا. اگر آپ اس بندے کو اجازت دیتے وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرتا ہے, کوئی آ جاتا ہے. آپ اس کی کریڈیبلٹی صرف یہ دیکھیں, اس صاحب کو اٹھایا گیا, 2 مہینے رکھا گیا, اس کے خلاف کیسز بنائے گئے, وہ باہر آ جاتا ہے, and he gives this interview against his own family at a time. اس کے بچے بھی ہیں, ان بچوں نے کبھی یہ کہا ہے, اس کی پہلی سٹیٹمنٹ ہے, اس نے کبھی کہا ہے یہ 4 سال کے لیے چھپا ہوا ہے. آپ ان کی دیکھیں یہ کیا کیا سٹیٹمنٹ دے رہا ہے, اور سارا پیرامیٹر یہ کس تاریخ کو میں نے ڈیورس کیا اور اس تاریخ کو آئی. میں نہیں سمجھتا کہ اس سے غیر اخلاقی کوئی بات ہو سکتی جو یہاں تک جاتے. دیکھیے اس سے پہلے بھی کیسز ہوئے, کبھی بیٹی کا کیس, کبھی کون سا کیس, لیکن یہ اس کی کڑی ہے. اور ان کی کوشش صرف یہی ہے کہ دیکھیں یہ پولیٹیکل سپیئر میں تو مقابلہ نہیں کر سکتے, ملک کی تباہی کے دہانے پہ یہ لے گئے. سارا اس وقت جو لوگ یہ لوگوں میں جا نہیں سکتے, ان کے جو اپنے میٹنگز ہوتی ہے, وہ میٹنگ میں بھی جواب آ جاتا ہے, لوگ ان کو کہتے ہیں ووٹ عمران خان کا. گور صاحب اب اس کا یہ ان کے پاس کوئی حل نہیں ہے گور صاحب اس کی کہ اس کو ملائن کریں. خان صاحب ہم لوگ بار بار اس پہ وی کین رن سرکلز اباؤٹ دس کہ بہت غلط ہو رہا ہے, بہت کیسز ہیں, فضول کیسز ہیں, کوئی میرٹ نہیں ہے, فائن. لیکن سر یہاں پہ جو ایشو ہے, ایشو سیدھا ایک بڑا سمپل سا ہے. ایشو یہ ہے کہ جناب وہ یہ فرما رہے ہیں کہ 14 نومبر کو طلاق ہوتی ہے اور 14 فروری تک جو ہے یہ عدت چلتی ہے. کیا عدت سے پہلے نکاح ہوا یا نہیں ہوا؟ یہ ایک اسٹریٹ فارورڈ سوال ہے, آپ اس کو کہہ دیں نہیں ہوا, یہیں پہ کیس ختم ہو جائے گا. کورٹ میں موجود ہے, اس کو ڈیل کریں گے. کیا یہ واقعی 17 نومبر کو ہوئی ہے؟ اس کی تو آئسولیشن اس کی کب کی جا چکی تھی, وہ تو سپٹمبر سے بھی پہلے وہ تھی. ان کی پرانی سٹیٹمنٹ اٹھا لے, ان کی پرانی پہلی سٹیٹمنٹ. تو جسٹ پٹ دس وے, کیا یہ پہلے جھوٹ بول رہا ہے یا اب جھوٹ بول رہا ہے؟ ٹھیک ہے. پہلے جیل میں نہیں تھا, اور جیل میں نہیں ہوتے ہوئے بھی جو اس نے کہا تھا وہ درست ہے, یا ابھی جیل سے باہر آ کر کے پریشر کے ساتھ؟ آپ منصور صاحب اس کو اس تناظر میں دیکھیں, لوگوں کو جس طریقے سے اٹھایا جا رہا ہے, اور 2-3 ہفتوں کے بعد وہ نکل کے آتے ہیں, چلے کے بعد وہ کیسے چینج ہو جاتے ہیں. گور صاحب اگر 164 کا بیان انہوں نے جا کے دے دیا عدالت کے اندر, تو کیا وہاں پہ عدالت اگر ان سے پوچھے گی جی آپ یہ بیان پریشر میں دے رہے ہیں, نہیں, وہ آگے سے کیا کہیں گے؟ چیز کی کبھی لیگلی کوئی کنسپٹ اجازت نہیں ہوتی. کبھی بھی کوئی بھی کیس آپ سپلیمنٹری سٹیٹمنٹ ریکارڈ کروا لے, اگر وہ آپ نے ہفتے کے بعد بھی ریکارڈ کروائے, اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی. ایک بندہ 6 سال کے بعد آ کے سٹیٹمنٹ ریکارڈ کرواتا ہے, it is no value whatsoever. 6 سال کے بعد آپ گواہی نہیں دے سکتے. This is what you're saying. کچھ 6 سال کے بعد, میں کہتا ہوں کہ 7 دن کے بعد بھی اگر آپ کی سٹیٹمنٹ ریکارڈ ہو تو عدالت اس پہ بلیو نہیں کرتی. ٹھیک, ازما صاحب یہ تو 6 سال کے بعد کی سٹیٹمنٹ آ کر کے ریکارڈ کرتا ہے. اور یہ بتائیں کہ جس کی سٹیٹمنٹ ریکارڈ کروانی تھی, اگر ایسا کیس تھا تو کبھی کوئی ایسا سٹیٹمنٹ لے کے آ جاتا ہے تو پہلے کبھی بھی اس کا تذکرہ کیا. اس کی اپنی رپورٹڈ سٹیٹمنٹ جو آئی ہے, پریس میں آئی ہے, وہ پرنٹ ہوئی ہے, کیا کبھی اس نے اس کی تردید کی ہے؟ اس نے نہیں کہا تھا کہ کتنی پاک دامن عورت ہے. اور یہ اس کی صرف ایک کوشش ہے. خان صاحب کو یہ توڑ نہیں سکے جیل میں, جیل میں وہ اور سٹرانگر ہو گیا, جیل جا کر کے وہ مور پاپولر ہو گئے. اب ان کا یہ خیال ہے کہ شاید ان کے گھر اور بچوں تک جاؤ, شاید وہ ان کو توڑ دے. But I think they are mistaken. اوکے گور صاحب, مجھے یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. ازما صاحب آئی نو آپ اس پہ کامنٹ کرنا چاہ رہی ہیں, لیکن ناظرین ایک چھوٹی سی بریک کے بعد we'll be right back. Please stay with us. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. خاور مانیکا کا انٹرویو, وہی اسی کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں. ازما صاحب جو کوئک کامنٹ, پھر میں زاہد صاحب کے پاس جانا ہے, پلیز گو ہیڈ. مجھے 2 باتیں کرنی ہے. پہلی تو بات یہ ہے کہ جو 180 کیسز کا اور اس کا جو ذکر کیا ہے گور صاحب نے, اب مصیبت یہ ہے کہ انہوں نے انپریسیڈنٹڈ ایکٹس کیے ہیں. وہ کہہ رہے کسی اور کے اوپر ہوا, بالکل نہیں ہوا ہوگا, چونکہ کسی نے یہ حرکتیں ہی نہیں کی جو موصوف نے کی ہیں. اب مزے کی بات یہ ہے کہ سائفر جس کے ساتھ وہ کھیل گئے, جس کی آڈیو موجود ہے, جس میں وہ منٹس بھی چینج کرا رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, اور وہ کھیلنے کے لیے کہہ رہے ہیں, ان کے مطابق وہ کوئی ایشو ہی نہیں ہے. اندازہ لگائیے. دوسری بات یہ ہے کہ القادر ٹرسٹ میں, جس میں وہ باقاعدہ ایک طرف سے پیسے لے رہے ہیں, دوسری طرف سے ان کو جو ہے وہ ایڈجسٹ کرا رہے ہیں, اور تیسری طرف جو ہے وہ اپنے لیے ایک 450 کنال کا جو ہے وہ فرق ہوگی کو پہلے دیا جاتا ہے, پھر وہ جو ہے وہ ٹرسٹ میں چلی جاتی ہے. تو ان کے مطابق یہ بھی کوئی کیس نہیں ہے. ان کے مطابق تو زکوٰۃ خیرات کھانا بھی کوئی کیس نہیں تھا نا, وہ ہوتا ہی نہیں ان کے لیے. یہ تمام چیزیں, یہ تو مطلب اس کو کوئی اوتار سمجھتے ہیں جس کا جھوٹا پانی بانٹا جاتا ہے. آپ نے دیکھا نا, جھوٹا پانی اس کا بانٹ رہے ہیں. یہ ذہنی پستی کا عالم ہے. دوسروں کو یہ غلام کہا کرتے تھے. اندازہ لگائیے کہ ان کی پارٹی کے لوگوں کا عالم اس وقت کیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو باتیں ابھی جتنی باتیں گوہر صاحب نے کی ہیں, پہلے تو میری گزارش یہ ہے کہ مجھے بتا دیں کہ کہیں
इद्दत पहले होती हो, तलाक बाद में होती हो, ये कोई एक let's मुझे not go बता into दे it. कहीं पर। Mansoor साहब, that's enough. We have said a lot of it about it. Because देखिए ना, उस्मा बुखारी साहिबा लेडी होने के नाते मैं समझता हूँ ऐसी बातें टीवी पे होने नहीं चाहिए. कोई और डिस्कशन कर लेंगे, कोई और वक्त. मंसूर साहब, मैं आपको एक चीज बता रहा हूँ, आप इसको रख लें, ये इद्दत के लिए भी केस को रख ले, किसी पीरियड आप इसको अलकादर के लिए रख ले, खान साहब के 180 केसेस के बारे में रख ले. मैं पूरी फाइल ला करके आपके सामने बैठ जाता हूँ, आप वो क्वेश्चंस करें, मैं आपको जवाब देता हूँ, एंड देन यू डिसाइड योरसेल्फ, यू गोइंग टू बी द जज. क्या आप डिसाइड करें क्या हमारे साथ ज्यादती हो रही है. गौहर साहब, बात ये विक्टिमाइजेशन है कि नहीं. नहीं सर, यू कैन कीप रनिंग अवे फ्रॉम इट, लेकिन जाहिर बात है एक मामला तो चल रहा है. बिकॉज मैंने तो पंडोरा बॉक्स नहीं खोला ना, खावर मानिका ने आके इंटरव्यू दिया है. मैं तो ये नहीं कह रहा, वी आर नॉट रनिंग अवे फ्रॉम एनीथिंग. मैं सिर्फ ये कह रहा हूं मंसूर साहब कि देखिए, बीइंग अ लेडी, देखो वो जाती इद्दत और इद्दत ये लफ्ज ही नहीं होना चाहिए कि वो रिकॉर्ड पे आ जाए, टीवी पे आए. इद्दत क्या चीज होती है, क्या है, तो लीगल टर्मिनोलॉजी है. तलाक हो गया नहीं, इट्स अ पार्ट ऑफ लाइफ हो जाता है. लेकिन अगर आप कहते हैं जी इद्दत, तो लेट्स गो टू द नेक्स्ट. अब इसके ऊपर जो आर्गुमेंट है ना, ये जो आप पॉइंट दे रहे हैं, देयर इज अ प्रॉब्लमैटिक एरिया ओवर हियर, और वो ये है, वो नहीं होगा. अच्छा चलें अजमत साहब, आप बात कंप्लीट करें, मैंने फिर जाहिद साहब के पास जाना है इस ये बेटे कोई तरीका नहीं है. नहीं, ये कोई तरीका नहीं है. मैंने गौहर साहब ने जितनी देर चाहा उन्होंने बात की, मैंने उनको हौसले से सुना. ये तो तरीका नहीं है कि मैं गौहर साहब चाहेंगे तो मैं बात कर पाऊंगी, वरना मैं नहीं करूंगी. नहीं, प्लीज कंटिन्यू प्लीज. जी अजमत साहब, प्लीज गो अहेड, प्लीज गो अहेड. बहुत शुक्रिया गौहर साहब, थैंक यू वेरी मच. आप चंद रीजनेबल लोगों के में से हैं जिनके सामने बात की जा सकती है. एटलीस्ट मैं गुजारिश इतनी कर रही हूँ कि चले मैं आप जितनी बड़ी वकील नहीं होंगी, लेकिन थोड़ा बहुत लॉ मैंने भी पढ़ा है. मैंने जो मुझे नहीं समझ में आ रही कि आप ये इद्दत की बात से भाग क्यों रहे. इद्दत इज ए रिलीजियस हमारा एक फिनोमेना है. इसकी बाकायदा तौर पर सूरह निसा पूरी बहुत सारी इसके ऊपर जो है वो क्लैरिटी देती है. मैं तो सिर्फ एक लीगल पॉइंट की बात कर रही हूँ. खावर मानिका कह रहे हैं और गचकोरी साहब इसको सेकंड कर रहे हैं कि उन्होंने रिटर्न खुद जो है वो तलाकनामा भिजवाया फरग होगी के हाथ जो है वो पिंकी साहिबा को. अब इसमें गुजारिश है कि वो रिटर्न होगा ना, उसकी डेट होगी ना कोई, वो डेट वो पता चल जाएगा कि वो हुई है कि नहीं. फिर ये है कि इद्दत जो मैंने गुजारिश की थी, जिस पर शायद गौहर साहब को अच्छा नहीं लगा, मैंने गुजारिश की है कि इद्दत तलाक के बाद शुरू होती है, इद्दत तलाक से पहले नहीं हो जाती जी. और ये आप अगर नाराज होकर घर बैठ गए हैं अपने वालदा के या भाई के, तो आपका ख्याल है वो इद्दत की टर्म उसमें पूरी हो गई. ये भाई मतलब ये नॉनसेंस है, ये बहुत बड़ी मतलब मौकरी है अपने रिलीजियस जो है उसके साथ भी. मैं बिल्कुल कोई अथॉरिटी नहीं हूँ रिलीजियस मैटर. अब मैं जरा जाहिद साहब से मैं कुछ कॉमन सेंस की बात है, मैं जरा जाहिद साहब से थोड़ी सी इंफॉर्मेशन ले लूँ. जाहिद साहब, इस बात में तो मुझे दो चीजों के जवाब दीजिएगा. एक बात तो ये कि जहां तक डेट्स का ताल्लुक है, उसमें खावर मानिका के साथ जब भी आपकी इंटरेक्शन हुई, डेट वही है जो इन्होंने कल बताई है कि जी फलां दिन जो है मैंने तलाक दे दी. और दूसरी बात ये, इस पे जरा थोड़ी क्लैरिटी दीजिए. इंप्रेशन ये आया कल की गुफ्तगू के बाद, और शाहजेब ने भी ये इसके ऊपर सवालात किए कि इवन जब ये प्रोसेस खत्म हो गया था तो तब भी पंजाब गवर्नमेंट के हवाले से जो असर और रसूख था पावर कॉरिडोर्स के अंदर, खावर मानिका साहब के ऊपर जो है वो नवाजिशात हो रही थी. ये सिस्टम इसके बावजूद उनको सपोर्ट कर रहा था जबकि आपस में अलहदगी हो चुकी थी. जरा इस पे रोशनी डालिएगा. बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपने किया है, और ये मच नीडेड शो है आपका, जो होना चाहिए था, क्योंकि वो खुद पब्लिक डोमेन में आ चुके हैं शाहजेब के प्रोग्राम में. और वो प्रोग्राम भी पर्सनल लाइफ को मैं तो खुद ही नहीं टच कर रहा. मैं तो आपको कई चीज़ें बता सकता हूँ, लेकिन मैं नहीं चाहूँगा, वो मेरे लिए रेड लाइन है. लेकिन जो मच नीडेड क्वेश्चन जो आपने, एक तो डेट का मैं एक कमेंट करना चाहता हूँ. मुझे उसने जनाब 6 जनवरी 2018 को बताया था कि कई महीने हो गए हैं और जो तलाक हो चुकी थी मैंने दे दी हुई थी, और बाद में उन्होंने शादी कर ली है या नहीं ये मुझे नहीं पता. अच्छा. उसके बाद जब डेट मुझे दी उन्होंने, वो दी जनाब मार्च 8 2018 को, और मार्च 6 को भी 2018 को, के नवंबर वाली जो डेट है जो कल बता रहे थे 14 नवंबर 2017 को. मैं इस पर कमेंट या मज़ीद कमेंट्री नहीं करना चाहता. मैं आपके क्वेश्चन की तरफ आता हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. क्यों खावर मानिका अकाउंटेबल होना चाहिए, क्यों हम डिस्कस कर रहे हैं इस फोरम पे. ये 1.5 साल इमरान खान की गवर्नमेंट बन जाती है, 1.5 साल में इम्पॉर्टेंट पावर कॉरिडोर में इनका असर था. मैं एक एग्जांपल आपको देना चाहता हूँ.
اور ریکارڈ پہ آپ لے آئیے اس آدمی کو، اگر وہ نہ بتائیے تو میں آپ کو اور چیزیں بتاؤں گا۔ جناب جب 28 مہینے اس وقت کے ڈی پی او جو تھا رضوان عمر گوندل، اس کو کوئی پوسٹنگ نہیں ملی، وہاں سے ہٹا دیا گیا۔ اس وقت کے چیف جسٹس جو کہ پاورفل چیف جسٹس تھے، اپنی پاور کو پتہ نہیں کہاں کہاں استعمال کرتے تھے، ثاقب نثار صاحب، انہوں نے انویسٹیگیشن کروائی اس پاک پتن کے واقعے پر۔ ابو بکر خدا بخش جو کہ ایک شاندار پولیس آفیسر تھے اس وقت کے گریڈ 21 کے، وہ اب ریٹائر ہو گئے، انہوں نے انویسٹیگیشن کی تھی جس میں بتایا گیا تھا کہ پاک پتن کے واقعے میں کوئی ایسی چیز ثابت نہیں ہوئی جس سے رضوان کو ہٹایا جا سکے۔ رضوان کو 28 مہینے در بدر کیا گیا، اس کو ایک پوسٹنگ ملتی ہے اور بڑی مشکل سے بشیر میمن جو کہ اس وقت ڈی جی ایف آئی اے تھے، انہوں نے پوسٹنگ دی اس کو بلوچستان میں۔ خاور مانیکا وہاں پر چل کے جاتے ہیں ایف آئی اے کے آفس میں اور اس کو بتاتے ہیں کہ آپ کو معلوم نہیں ہے کہ میری حکومت ہے، آپ نے اس بندے کو کیوں پوسٹنگ دی ہے، آپ کی جرت کیسے ہوئی ہے پوسٹنگ دی ہے۔ اس پر بشیر میمن نے سٹانس لیا ہے، اس نے کہا کہ یہ ایک بہت اچھا افسر ہے، میں اس کو نہیں ہٹاتا پوسٹنگ سے۔ اچھا، بشیر میمن کو 2 دن بعد وہاں سے پرنسپل سیکرٹری اور پرائم منسٹر آفس سے کال گئی ہے کہ اس کو انہوں نے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے ہٹا دیا رضوان کو۔ بشیر میمن کو درمیان سے نہ کہ انوالو کسی نے نہیں کیا، نہ منسٹری آف انٹیریئر کو، نہ کسی چیز کو۔ اور پھر دوبارہ 6 مہینے بعد انہوں نے کہا کہ یہ میری حکومت ہے، میری حکومت میں رضوان گوندل کو نہیں مل سکتی۔ زاہد صاحب اس پہ ذرا روشنی، آپ بشیر میمن سے یا کسی بھی اس سے پوچھ سکتے۔ وہ ٹھیک ہے، یہ کس طرح میری حکومت ہے، میں سمجھا نہیں، یہ لنک نہیں سمجھا میں۔ لنک تو ختم ہو چکے ہیں، وہ آپ کو بتا چکے ہیں۔ یہی تو میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ وہ اکاؤنٹیبل ہونے چاہیے۔ یہی تو ایک وجہ ہے کہ 8 مارچ کو وہ کہتے ہیں کہ ایک بڑی کاز کے لیے انہوں نے ایک وہ کیا ہے، تو لہٰذا اس کا ایک رول ہے۔ پھر اب پنجاب کا دیکھیے، انہوں نے کہا کہ عثمان بزدار نے میری کال نہیں اٹھائی، میں نے انٹرویو دیکھا ہے سارا۔ آپ یہ چیزیں ریکارڈ پہ رہے ہیں میرے ساتھ بھی کہ عثمان بزدار کو بنوایا کس نے تھا۔ عثمان بزدار جو کہ خود ایم پی اے پہلی دفعہ بنے تھے اور ہاسٹل کے لیے سفارشیں کروا رہے تھے کہ مجھے کمرہ دے دیں اچھا سا، اس کو پتہ نہیں تھا کہ انہوں نے چیف منسٹر بن جانا ہے۔ اور پھر جتنی ٹرانسفر اور پوسٹنگ کا رول، پھر آپ سارے اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کا کیس فائل پورا دیکھیے جس میں انہوں نے ان کی صاحبزادی کا بھی ایک وارنٹ ایشو کر دیا، اور میں حیران ہوں کہ وہ صاحبزادی عطا مانیکا صاحب کی بہو ہیں۔ ان کا شاید کیا رول ہے اس چیز میں، اس کے اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ وہ کر رہا ہے، اب انویسٹیگیشن میں انہوں نے شامل کیا ہے۔ ان کے 2 صاحبزادے ہیں۔ اگر آپ دیکھیے اس وقت کی جو ریئل بڑی بارگین ہوتی تھی، یہ جو بچے تھے اور دوسرے تھے، اگر آپ انویسٹیگیشن اٹھائیے ایف آئی اے کی، لاہور کی اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کی، آپ کو بڑی بڑی گاڑیاں پورشے جو کہ $12 لاکھ کی آتی تھی، وہاں سے بکنگ ہوتی تھی لاہور سے۔ اور آپ کے ایک پروگرام میں بھی میں نے ایک پورشے گاڑی کا ذکر کیا ہوا ہے پچھلے آپ کے ایک پروگرام میں، جو کہ کیس کیا گیا ہے اس بندے پر کہ آپ پورشے گاڑیاں ریلیز کریں، آپ پر میں گوھر صاحب سے اس پہ کامنٹ ہے۔ گوھر صاحب، now this is the problem، وہ جو پہلے آپ جس پی جی سی اعتراض اٹھا رہے تھے نا، مسئلہ یہ ہے کہ میں جب درخت کی ٹہنی اوپر سے پکڑتا ہوں نا، جہاں سے درخت شروع ہوتا ہے، تو جب اس کے اندر گھسنا شروع کرتے ہیں تو وہ آٹومیٹکلی مجھے جڑ تک لے جاتا ہے، اور جڑ جو ہے، جڑ میں جا کے وہ وہیں سے نکل آتا ہے۔ مسئلہ یہ ہے، ہم کیا کریں اب اس میں؟ اب مجھے بتائیے، یہ جو زاہد صاحب فرما رہے ہیں کہ جناب جب ان کا کوئی تعلق نہیں تھا، خاور مانیکا صاحب کا کسی چیز سے کوئی تعلق نہیں تھا، تو ان پہ نوازشات، مطلب اتنے پاورفل تھے وہ، ہی واز سو پاورفل کہ وہ اس علاقے کا ڈی پی او چینج کروا دیتے ہیں اور جا کے کہتے ہیں تمہاری ہمت کس طرح ہوئی کہ تم اس کو لگا کے دکھاؤ۔ اب بتائیے، میرے لیے حکم دیجئے، میں کیا کروں اس پہ؟ دیکھیے منصور صاحب، بات دراصل یہ کہ جس موضوع کو موضوع بحث بنایا جا رہا ہے اور اس کو لے کے جا رہا ہے اور اس کا لنک بنایا جا رہا ہے عمران خان صاحب کے ساتھ، تو میں صرف اس سے کنسرن ہوں۔ اگر پنجاب حکومت میں کچھ غلط ہوا ہے تو نہیں ہونا چاہیے تھا، کسی کی پوسٹنگ ٹرانسفر تو کسی بھی سفارش پہ نہیں ہونی چاہیے تھی۔ حکومتوں سے غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں، اچھے کام بھی کرتے ہیں۔ اگر کوئی بھی غلط ہوا ہے، آئی ایم ناٹ ڈیفینڈنگ اٹ کہ وہ ہونا چاہیے تھا۔ اگر اس کا انفلوئنس استعمال ہوا تھا، اور یہ خود کہتے ہیں میں پولیٹیکل فیملی سے بلانگ کرتا ہوں اور فیملی ہے، تو یہ تو ایک آل ٹوگیدر ڈفرنٹ ایشو ہے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کو کیوں لے کے آیا جا رہا ہے، اس میں بار بار نام کیوں لیا جا رہا ہے، اس کو عزت کے ساتھ لنک کیا جا رہا ہے۔ میں ٹو دیٹ ایکسٹینٹ کہہ رہا ہوں something very murky that happened, something very murky that has happened,
which is very strange, it's a very strange phenomena کہ آپ مجھے بتائیے. چلیں میں آپ سے میں سوال کرتا ہوں, ظاہری بات ہے یو آر اے بیرسٹر سر, یہ سابقہ شوہروں کے اوپر کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ اتنی نوازشات ہوں؟ سابقہ شوہروں کا تو جو حال ہوتا ہے ان کی تو ساری زندگی شکل نہیں دیکھی جاتی, بلکہ ان کو کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ نے 500 میٹر کے گھر کے دائرے کے آس پاس بھی نہیں آنا. مطلب یہ حالت سابقہ شوہر جو ہے نا وہ خاور ملکہ کی طرح بھی نہیں ہوتے جس طرح کی انہوں نے انٹرویو دی ہے. بالکل یہ تو نہیں ہونا چاہیے کوئی بھی, لیکن کئی دیکھیں گورنمنٹ نے, عمران خان نے یا اس کی حکومت نے, اس کی کابینٹ نے کوئی اس پہ نوازشات نہیں کی ہے. اگر وہ جا کے کوئی اپنا آؤٹ سائڈ انفلوئنس استعمال کر کے کسی سے پوسٹنگ ٹرانسفر کرواتا ہے جو کہ صرف ان ایلیگیشنز ہیں, کوئی ایسا آرڈر ڈاکومنٹ کسی نے نہیں دکھایا, نہ اس نے اپنے انٹرویو میں کیا ہے, تو اس کے پاس کوئی ایسا ڈاکومنٹ نہیں ہے, نہ اس کو ڈاکومنٹ دکھایا گیا, نہ کل کے انٹرویو میں, نہ آپ کے انٹرویو میں کوئی ایسا ڈاکومنٹ لایا گیا, نہ زاہد صاحب نے کوئی ایسی ڈاکومنٹ پریزنٹ کر دی ہے جس میں سے کسی نے یہ کہا ہو کہ یہ جو ٹرانسفر پوسٹنگ ہے یہ اس کی کہنے سے ہو رہی ہے, یہ اوپر سے آرڈر ہے اور یہ خان صاحب کی طرف سے کوئی آرڈر ہے, ایسا کوئی لنک نہیں. اگر کوئی بندہ آ جاتا ہے تو پاکستان کی بیوروکریسی میں بڑے ساری چیزیں ہو جاتی, اس کے ساتھ اس کیس کا یا خان صاحب کا اور ہمارا کیا لینا دینا. زاہد صاحب وانٹس ٹو کمنٹ. زاہد صاحب گو ہیڈ, میں نے عظمہ صاحبہ کے پاس جانا ہے پھر, گو ہیڈ. جی بیرسٹر صاحب, میں جو بات کر رہا ہوں یہ ڈاکومنٹڈ چیزیں ہیں. میں جو بشیر میمن کا ذکر کیا ہے, بشیر میمن صاحب کو آپ ریکارڈ پہ لائیے, اگر وہ یہ بات تسلیم نہ کرے, میرا ڈاکومنٹڈ انٹرویو ہے ان کے ساتھ, ایک انٹریکشن ہے اس ایشو پر. میں اس لیے ذاتی اس میں نہیں جا رہا جان بوجھ کے, اور نہ میں جانا چاہوں گا. اس سے بھی کچھ اور آگے چیزیں نکل آئیں گی, لیکن یہ ڈسکس کرنا ضروری ہے کیونکہ یہ کردار 1.5 سال اس کے بعد سے ان کا رول جو تھا وہ بالکل ایک ختم کر دیا گیا تھا. اس کے بعد سے کوئی رول آپ کو نظر نہیں آتا ہے, لیکن ظاہر ہے پور کنٹرول ہے فیڈرل گورنمنٹ پر, جس کا کنٹرول نہیں تھا, جس وجہ سے یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں, اس وجہ سے آج یہ ڈسکشن. عظمہ صاحبہ, اصل میرا جو سوال تھا پروگرام کا وہ یہ ہے, اس سارے انٹرویو سے, اس سارے کیس سے, یہ 200 کیسز, یہ سب کچھ نون لیگ ظاہری بات ہے پولیٹیکل مائلیج حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہے. آپ کے خیال میں آپ عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی کو ان چیزوں سے ڈیمیج کر پائیں گے؟ نہیں, پاپولیرٹی کیا پاپولیرٹی ہوگی یہ تو پتہ چل جائے گا جب الیکشن ہوگا. یہ باتیں تو اپنے طور پر فیکٹس موجود ہیں نا. اب یہ جو سب چیزیں ہوئی ہیں یہ ہوئی ہیں, اب اس کو یہ تو انکار کر ہی نہیں سکتے نا کہ یہ سارے معاملات نہیں ہوئے, یہ معاملات ہوئے ہیں. تو اس سے مجھے بڑا عجیب لگتا ہے ان کی ایک بات کے اوپر, وہ فرق ہوگی جو جس کے گھر پر نکاح تک ہوتا ہے, جو رائٹ ہینڈ بلکہ لیفٹ ہینڈ بلکہ سب کچھ ہوتی ہیں جو ہے وہ بشرا بیگم صاحبہ کی, وہ اچانک سے جب ان کے جو ہے وہ اکاؤنٹ سامنے آتے ہیں وہ غیر متعلقہ ہو جاتی ہیں, اور ان کے بارے میں بات ہمیں کیا پتا عمران خان کا کیا تعلق ہے. عمران خان فرق ہوگی کہ کرپشن کرے, اس سے بھی عمران خان کا تعلق نہیں. جو خاور مانکا پوری پنجاب حکومت, اور میں آن ریکارڈ ہوں, میں نے پتہ نہیں 20 پریس کانفرنسز کی ہوں گی اس وقت گزار کے دور حکومت میں, کہ میں بتایا کرتی تھی کہ یہ خاور مانکا جو ہے یہ اس وقت سرپرست اعلیٰ ہے اس پنجاب حکومت کا. یہی تو سوالات اٹھتے ہیں کہ وہ اگر یہ طلاق ہو گئی تھی, یہ سارے معاملات تھے, تو وہ کیا کر رہے تھے بھائی. وہ پنجاب حکومت کے 90 شاہراہ قائد اعظم پہ بیٹھے ہوئے ان کی تصویریں موجود ہیں, جو ہے وہ ریکارڈ پر موجود ہے. پھر وہ فرق وہ کرے خاور مانکا, عمران خان کا کوئی تعلق نہیں, پی کی صاحب کا کوئی تعلق نہیں. اس کے بعد مطلب یہ گزار جو ہے. تھینک یو عظمہ صاحبہ, میں ٹائم میرا ختم ہو گیا. آئی وش ہم اس پہ مزید بات کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ عظمہ بخاری صاحبہ. بیرسٹر گوہر علی خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. زاہد بشگوری صاحب کی گفتگو آپ کی سنی. آئی ٹرائیڈ مائی بیسٹ کہ میں اس کو پرسنل ڈومین کے اندر کم سے کم لے کے جاؤں, لیکن ایز آئی سیڈ ان دا پروگرام آلسو کہ مسئلہ یہ ہے کہ اس کے جو آفیشیل اور جو حکومتی معاملات کے اندر ان چیزوں کا جو اثر و رسوخ ہے, آبویسلی یہ کھینچ کے آپ کو دوبارہ اسی سائڈ پہ لے جاتا ہے. بٹ آبویسلی ہم کیا کر سکتے ہیں, آپ کو خبر بھی دینی ہے اور آپ کو بتانا بھی ہے کہ پیچھے کیا ہو رہا تھا. باقی فیصلہ آپ نے خود کرنا. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.